رب العالمين ایمان عطا فرما انہاں لوکاں واسطے رب العالمین نے بہت بڑا تحفہ عطا فرما اللہ رب العالمین فرماندا ہے ذکر اللہ اکبر جنہاں نے ایمان عطا فرما انہاں نے ذکر دا تحفہ عطا فرما دتا بولو سارے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مگر اللہ واسطے اس واسطے خصوصی طور ارشاد فرمایا اللہ یحب المتطہرین میں پاک اور صاف انسان نو پسند فرماندا اللہ رب العالمین قران کریم دے اندر ارشاد فرماندا بولو سارے سبحان اللہ طہارت النفس اور طہارت القلب طہارت النفس انسان نہالنا غسل کر دیندا صفائی کر دیندا ایک طہارت النفس بتا گیا اور علم طریقت والے علم شریعت والے فرمائیں علم ظاہر ہم کو مسکا علم باطن ہم کی شی کے بلد کو شیر و مسکا کے بلد کو پیر و پیر فرمائیں علم طریقت والے فرمائیں طہارت النفس اور طہارت القلب غلاظت دل قلب کیا کہ طہارت دل قلب کرنا ضروری ہے غلاظت دل قلب کیا ہے حسد بخل غصہ کینہ تکبر لڑائی جھگڑا فتنہ فساد چوری بدماشی ڈکیتی زنا ناپاک خیالات جتنے بھی ہیں اے سارے کے سارے غلاظت دل قلب ہیں جس وقت اس یہ غلاظت دل قلب نو دور کرانا اللہ رب العالمین اسن فرمانا ولا ذکر اللہ اکبر انہاں لوکاں واسطے بہت بڑا تحفہ عطا فرما دینا ذکر دا تحفہ عطا فرمانا سبحان اللہ پھر فرمایا ولا سوف یوتی کا رب کا فطر دا مرن دی پہلا نو انہاں نو میں خوشخبری عطا فرمانا جنت دی لیکن جس وقت بندہ ذکر کردا اور بارگاہ خداوندی دے رب العالمین دی بارگاہ وچ دعا کردا اے دو واسطے دعا نہ کرو قران کریم دے اندر اللہ ارشاد فرماتا تسی دعا کرو میں قبول کراں گا او دونی اس کا قبلا کن تسی دعا کرو میں قبول کراں گا اے رب العالمین نے فرمایا اے کسے عام پیر نے مولوی نے عالم نے نہیں فرمایا رب العالمین فرماتا کہ تسی میری بارگاہ وچ دعا کرو اور میں قبول فرماواں گا روزا صالح تے پاتے انی فنی قریب جو کہ میرا بندہ میری بارگاہ وچ سوال کردا ہے استدعا کردا ہے التجا کردا ہے رب العالمین دی بارگاہ وچ نماز بھی ٹائم ہے لنگر بھی کھانا دور تھی مہمان بھی آگے اور اس کے بعد اسی طرح سے سارے کو رفت بھی جیسا بلند آواز درو جی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم آواز دی آ رہا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم والا نسیدنا توبہ استغفا استغفر اللہ ان اللہ غفور رحیم اللهم اني ظلمت نفسي وظلما كثيرا اللهم اني ظلمت نفسي وظلما كثيرا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سوره فاتحه الحمد الشريف سارے پڑھو جو ایسے تھبیا الحمد لله رب العالمين الحمد لله اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله منزل الذي يشفع عند الله باذنه يعلم ما بين يديه وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم كلمة تنزيه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم جثا كلمة توحيد لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وحي لا يموت ابدا ابدا ذو الجلال والاكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير الم نشرح لك صدرك وبدونا بذرك الذي انقذ زهرك ورفعنا لك ذكرك فان مع العسر يسرا ان مع العسر يسرا فاذا فرغت فانصب الى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الى قريش
فيهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبد رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وأمن من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورة إخلاص 10 بار سارے پڑھو بلند آواز میں سورة إخلاص پڑھو هو الله أحد. بسم الله ببركة بعزمة بفضل هذا الاسماء هو الله أحد اللهم ربي في وره وانت خير الراحمين الله الصمد لم يرد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حافظ اذا حفظ قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین اتنا پڑھو لا الہ الا انت سبحانك ختم جی ہویا ترا بھائی سارا پڑھو لا الہ الا انت سبحانك المستغيثين غسنا ابدا ابدا يا ذو الجلال والاكرام فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء واليه ترجعون والله غالب على امره ان الله على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم وكفى بالله وكيلا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله شهيدا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير باقي قاف يا عين صاد حميم عين سين قاف لا حول ولا قوة الا بالله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد بارك وسلم عليهم لا اله الا الله وحده لا شريك له احدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بفضل لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا مسبب الأسباب بفضل لا إله إلا الله بوسيلة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم برا كلمة لا
الحق لا Oh,
عالم دے شریف تر بار کو شریف پڑھ کے دعا کراں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین یا بنا عبدو یا بنستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین سورۃ اخلاص قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا بسم الله ببرکت بعظمت بفضل هذا الاسماء باشا بابا باشا بسم الله ببركت بعظمت بفضل لا اله الا الله ووسيلة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين والمسائل فلا تنهر اني مغلوب فانتصر الحمد لله رب العالمين تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الحمد لله رب العالمين الله اكبر من كل كبير ليس كمثله الرحمن على العرش استوى اللهم اياك نعبد واياك نستعين فيكم الله وهو سميع عليم اللهم يا مجيب السميع يا بديع العجائب بالخير يا بديع ارحمني يا الله يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين بفضل هو الله احد اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله ببركته بعظمته بفضل هذا الاسماء سبحان القادر القدير الكافي حسبنا الله ونعم الوكيل وكفى بالله وكيلا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله شهيدا بحق كافى يا انسان حاميم عين سين قاف لا حول ولا قوة الا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا فتقبل منا انك انت سميع عليم اللهم يا مجيب السميع يا بديع الاجاب بالخير يا بديع ارحمني يا الله بسم الله السميع العليم بسم الله السميع العليم يا الله يا رحمن يا رحيم بسم الله السميع العليم يا رحمن الدنيا ورحيم الاخره بسم الله السميع العليم هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن يا الله لا حول ولا قوه الا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بفضل هذا الاسماء اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين يا رب العالمين حاضرين جماعت ناظرین مجلس تمام محبین جماعت تمام متعلقین مجلس تمام منسلک مجلس تمام سائلین متوسلین تمام مخلصین حضرات تمام محبین حضرات تمام متبعین حضرات تمام متبرین حضرات تمام منتظمین حضرات تمام معاونین حضرات تمام مخیر حضرات دور دراز پر بزرگوار جتنے مہمان اس مجلس ذکر اللہ دے وچ تشریف لائے ماواں تیاں بہناں بچے بچیاں جوان بزرگ لوگ یا اللہ اس مجلس دے اندر جتنے بھی علماء کرام مفتیان کرام حفاظ کرام وجاد کرام صلحاء حضرات یا اللہ جتنے سوشل ورکر ہیں یا اللہ دور دراز بیتے دور دراز پر بزرگوار تھے جتنے مہمان ہلیے ڈیفیکٹ ریمٹس کاری آس تھی دور تھی بھی لوگ بھی تشریف لائے یا رب العالمین سب اندے آن نو اپنی بارگاہ وچ قبول فرما پروردگار عالم اس مجلس دے اندر جڑے نو نہال معصوم بچے اللہ اس مجلس دے اندر جڑے علماء کرام کثیر تعداد دے نال اسی مجلس دے علماء کرام دی تشریف آوری ہے حفاظ کرام پروردگار عالم جس اللہ دے بندے دی آمین قبول ہے جنہاں دا پڑھنا قبول ہویا جنہاں دا آنا قبول ہویا یا اللہ انہاں دے صدقے دے اس مسکین دے آچان نو قبول فرما یا اللہ سب نے جو مل گیا تو پڑھیا اس کا احسان ثواب اول حضرت آدم آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں احسان ثواب پہنچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ صحابیات رضوان و رضوان اللہ علیہ مجمعین من النبیین و صدیقین و شہداء و صالحین دے ارواح مبارکہ دی خدمت میں سال سوا پہنچا ارواح صالحین دے صدقے دے یا اللہ عز و جل عمل باطن و رجال الغیب دی خدمت میں سال سوا پہنچا دے یا اللہ حضور دے صدقے دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی ازواج محترمہ دا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی اولاد دی خدمت وچ میں سال سوا پہنچا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے اور توسل دے نال امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی حضرت علی مرتضی خواجہ اویس غنی امیر المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فاطمہ زہرا خدیجہ الکبریٰ دائی حلیمہ شاہ سلیمان فارسی حضرت امام جعفر صادق حضرت حمزہ زرباز جنگ بدر جنگ خندق جبل احد شہداء کربلا سلسلہ نقشبندیہ قادریہ چشتیہ سروردیہ حضور دے صدقے دے صحابہ کرام اساتذہ اعظم خلفاء راشدین امام المتحدین تابعین تبع تابعین اولیاء کاملین علماء دین علماء کرام پورے روئے زمین دے مفسران قرآن تمام محدثین تمام سالف فقرا تمام میزون فقرا روئے زمین دے تمام اہل اللہ دی خدمت میں سال سوا پہنچا یا اللہ حضور دے صدقے میں تمام امام المتحدین حضرت امام اعظم ابو حنیفہ امام مالک صاحب امام شافعی صاحب
امام امام محمد رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں سادے سوال پہنچا آپ کی ازواج محترمہ آپ کی اولادہ آپ کی مجالس سے جتنے علماء کرام آپ کی مجالس سے جتنے صلحاء و صلحاتہ کی خدمت میں سادے سوال پہنچا من جملہ علیاء کرام پیران اطرت سلسلہ قادریہ من جملہ علیاء کرام پیران اطرت سلسلہ نقشبندیہ من جملہ علیاء کرام پیران اطرت سلسلہ چشتیہ من جملہ علیاء کرام پیران اطرت سلسلہ سروردیہ اہل تصوف کے تمام سلاسل شیوخ حضرات تمام سلاسل مشیخ تبار مشیخ اعظام آپ کے خلفاء ختام آپ کے محبین مخلصین متعلقین معتقدین ارواح مبارکہ کی خدمت میں سال سوا پہنچا یا اللہ خصوصی طور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ساری امت مغفر فرما اللہم اغفر لی امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ حضور دے صدقے میں اسے سبا نے سب بڑی دادیان سب بڑی نانے اللہ سے سبا نے ماں باپ سے سورا اول اللہ بال بچے دوست یار احباب بین پرا سنگی ساتھی اسے سارے زندے دے اور اسے سارے زندے دے مرحومین دی بھی مغفر فرما یا اللہ تو سے سارے دے مغفر فرما لنگر بنائے گئے نوافل پڑے گئے یا اللہ اس خانقاہ کے اندر جتنی منیجمنٹ کمیٹی ہے یا اللہ جتنے صاحبزادگان حضرات ہیں بابا جی صاحب کی اولاد جتنی بھی ہے یا اللہ جتنے بھی معاونین ہیں مخیر ہیں متعلقین حضرات ہیں جنہوں نے اس پروگرام میں سجایا پروردگار عالم انہوں نے بھی رونقاں اور خوشیاں نصیب فرما پروردگار عالم اسے سب نے جو مل بیک اپ پڑھیا اس کا ثواب خصوصی طور حضرت بابا عبدالحکیم رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں سال سوا پہنچا آپ کے تمام صاحبزادگان تمام خلفاء اور خدام آپ کے محبین مخلصین متعلقین دی خدمت بھی سال سوا پہنچا خصوصی طور اج فوجا محمد قاسم نامدار مڑوی بڑا شریف علی سرکار دا اج یوم وصال دا دن یا اللہ سرکار مڑوی دی خدمت وچ بھی سال سوا پہنچا خواجہ نظام الدین اولیاء قیانوی رحمت اللہ علیہ دی خدمت بھی سال سوا پہنچا آپ کے تمام صاحبزادگان خلفاء اور خدام آپ کے محبین مخلصین متعلقین اور معتقدین ارواح مبارکہ دی خدمت بھی سال سوا پہنچا خصوصی طور میاں فقیر محمد صاحب حضرت بابا جی صاحب میاں محمد راج ولی رحمت اللہ علیہ میاں ولی احمد رحمت اللہ علیہ دی خدمت بھی سال سوا پہنچا میاں راج ولی صاحب کے تمام صاحبزادگان دی خدمت بھی سال سوا پہنچا پہ خصوصی طور جنہاں دی خانقاہ پر سارے کٹھیا غوث زماں قطب زباں اور عبداللہ پیر اکمل حضرت علامہ مولانا پیر غلام نبی باجی صاحب کی خدمت میں اس سال سال سوا پہنچا پیر محمد یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں سال سوا پہنچا بابا پالکی والی سرکار پیر فیضل اللہ صاحب پیر رحمۃ اللہ صاحب پیر عبد الرحمان صاحب پیر محمد اسحاق صاحب پیر محمد یوسف صاحب آدی پیر عبد الرشید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں سال سوا پہنچا باجی غلام نبی صاحب کے تمام صاحبزادگان تمام آل و عیال انہوں نے جتنے بچے بچی ہیں یا اللہ پیر محمد پیر نذیر حسین صاحب یا اللہ پیر رشید صاحب کے گزر گئے اللہ تعالیٰ ان کے روح میں سال سوا پہنچا یا باجی عبدل صاحب کے ساتھ میاں جاوید صاحب اصل پترے کے پرا سے اللہ تعالیٰ ان کے روح میں سوا پہنچا یا اللہ تو اس اسن دے سسر پیر محمد یوسف صاحب مولوی صاحب پر سن گزر گئے اللہ تعالی ان دے روحاں دے سواب پہنچا یا اللہ تو اس سارے دی مغفرت فرما یا اللہ دے روزگار بچے نو روزگار عطا فرما سارے کرو آمین یا اللہ دے روزگار بچے نو روزگار عطا فرما یا اللہ پروردگار عالم دے روزگار بچے نو روزگار عطا فرما یا اللہ دے اولاداں نو اولاد عطا فرما ایمان عطا فرما اے ہدایت اور ہدایت نصیب فرما یا اللہ ان علاقے نہ بستیاں میں جتنے بزرگ لوگ آئے تھے مالکی والا بابا حضرت پیر فیض اللہ صاحب پیر حمد اللہ صاحب پیر عبد الرحمان صاحب اور خصوصی طور بابا جی صاحب لار والے اصل نے گتی دے بابا راج ولی صاحب دے پیر بھائی بابا عبداللہ لاروی رحمت اللہ علیہ پیر نظام الدین صاحب میاں نظام الدین صاحب اور سائی صاحب اپنے میاں بشیر صاحب پچھلے سال بزرگ سے سارے قوم کے سربراہ سے اللہ تعالیٰ ان کے روح نبی صالح صاحب ہو گیا جنتر فردوس عطا فرما اسان دی سوچی گتی ہے یا اللہ اس نظر نو منظور فرما یا اللہ اس مجلس نو قبول فرما پروردگار عالم بے روزگار بچے نو روزگار عطا فرما یا اللہ بے رزق نو رزق عطا فرما باجی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ ان کے روح نو سواب پہنچا یا اللہ بے روزگار بچے نو روزگار عطا فرما بے رزق نو رزق عطا فرما بے علم نو علم عطا فرما بے ایمان نو ایمان عطا فرما بے ہدایت نو ہدایت نصیب فرما یا اللہ مفتی نذیر صاحب دی صحت یا اللہ مفسر قرآن گوجری
کلی بھی انہوں نے قرآن پاک کا تحفہ تیار کر کا قوم واسطے تحفہ چھوڑیا اللہ تعالیٰ انہوں نے شفائی کلی عطا فرما یا رب العالمین مولانا محمد فاروق مصباحی صاحب پولیس کی تشریف لیا سن خصوصی طور مولانا اسلم صاحب نے گزارش کی تھی اللہ تعالیٰ انہوں نے علم و عرفان کو برکت فرمایا مولانا فاروق صاحب مصباحی صاحب نے فاروق صاحب ملک صاحب جڑے رجوری کی تشریف لیا ادھر اور بھی اسد پہلا جڑے علماء کرام نے بیان دیتے ہیں کہ ناظر مولانا مشتاق صاحب اور دعوت تبلیغ دے سلسلے میں دعوت اسلامی نے جتنے بھی علماء کرام نے تشریف فرمائے پروردگار علماء حفاظ القرا حضرات حجاج کرام صلاحا حضرات سوشل ورکر اسد اللہ ڈسٹرکٹ دورہ تھی بانی عبد اللطیف صاحب تشریف لے آئے یا اللہ سن ڈسٹرکٹ دورہ تھی مہمان جموں کشمیر پنجاب تک مہمان اس مجلس میں آئے یا اللہ تو سب انجام کو قبول فرمائے نسیم لیاقت صاحب نے تشریف لے آئی ہے اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرما پروردگار عالم جو لوگ اس ادارے تھے یا اللہ اس خانقاہ پہ جو ادارہ کھلا تھا اپنا اصل میں بڑے پراؤ مولانا منظور صاحب نے باجی منظور صاحب نے اپنے شوکت صاحب نے مشتاق صاحب نے آفتاب صاحب نے ڈاکٹر ارشد صاحب نے اپنے مدثر صاحب نے ماسٹر جہانگیر صاحب وغیرہ جہانگیر صاحب نے اور انہوں نے نال جتنے بھی معاونین حضرات نے مینجمنٹ کمیٹی دے اور شریف دے پروگرام دے سجان دے انہوں لوگوں نے زیادہ رول ہے اسی بات دے تیاری پر آیا پروردگار عالم انہوں نے خوشیاں نصیب فرما بھائی شوکت صاحب کی والدہ محترمہ بیمار ہے وہاب نور صاحبہ اللہ تعالیٰ اور اس کو شفائی کامل عطا فرما پروفیسر ڈاکٹر الطاف صاحب نہیں آ سکے انہوں کی بیماری عیادت پہ لگے دن اللہ تعالیٰ انہوں نے بھی کامیابی عطا فرما اسد نال پیر بشیر احمد زیدی صاحب پیر خالد صاحب تشریف لائے دن اللہ تعالیٰ سب کے درجات میں بلند فرما اللہ ہمیں یا حل المشکلات یا اللہ اس مجلس میں چلے بھی اسد غیر برادری کے لوگ اپنے ہندو برادری کے لوگ ہندو اینڈ سکھ برادری